السلام علیکم، ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ڈالتے ہیں آج کی اس اہم خبر پر ایک نظر۔ یاقوت براہ حلقے کے اشرف نگر رین بازار میں بیرسٹر سعودین اویسی کی جانب سے فیری میگا ہیلتھ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر بیرسٹر سعودین اویسی، ایم ایل اے احمد پاشا قادری، یاسر عرفات، مقامی کارپوریٹر اور سبھی موجود تھے۔ آئیے دیکھتے ہیں، یہ تھی ہمارے نمائندے اکبر احمد کی یہ رپورٹ۔ میں محمد مظفر، ایس ایم نیوز سے۔ Thank you.